الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الانبياء اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القران المجيد والفرقان الحميد يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اياما معدودات صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللہم مبارک على محمد وعلى آل محمد كما بارکت علیٰ ابراہیم والا آل ابراہیم حمید مجید میرے واجب الاحترام قابل صد افتخار وزرگان دین برادران ملت تمام تر تعریفیں حمد و ثناء بڑھائی اور کبریائی عظمت اور رفعت اس مالک خداوند متعال کے لیے ہے جو تمام جہانوں کو پیدا کرنے والے بنانے والے اور اس ساری کائنات کے نظام کو محض اپنی کامل قدرت کے ساتھ چلانے والے ہیں اور درود و سلام عقیدت و محبت امام الانبیاء فخر الرسل سرتاج انبیاء محبوب کبریاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات مقصود و محمود پر جو وجہ کائنات اور منبع ہدایت ہیں ہمارا یہ عقیدہ اور نظریہ ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود مسعود و محمود کو ربز الجلال نہ بناتے تو پھر اس کائنات کا کوئی ذرہ بھی وجود میں نہ آ سکتا اللہ سبحانہ و تعالی کا فضل اور کرم ہے کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو رمضان المبارک جیسے ایک کسان اپنی زمین کے اندر ایک بیج کا دانہ ڈالتا ہے اور اس دانے سے ایک پودا نکلتا ہے اس پودے پہ پھر شاخیں بنتی ہیں ہر شاخ پر اس کے پھل لگتا ہے جس طرح ایک دانے سے بہت سارے پھل تیار ہو جاتے ہیں اسی طرح اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم میں سے جو شخص بھی مجھے راضی کرنے کے لیے ایک روپیہ خرچ کرے گا اس ایک روپیہ کے خرچ کرنے پر میں بھی اس کو اتنا زیادہ ثواب الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون اياما معدودات صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الامين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الاحوال مقتحمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللہم مبارک على محمد وعلى آل محمد كما بارکت على ابراہیم وعلى آل ابراہیم انکا حمید مجید میرے واجب الاحترام قابل صد افتخار بزرگان دین برادران ملت تمام تر تعریفیں حمد و ثناء بڑھائی اور کبریائی عظمت اور رفعت اس مالک خداوند متعال کے لیے ہے جو تمام جہانوں کو پیدا کرنے والے بنانے والے اور اس ساری کائنات کے نظام کو محض اپنی کامل قدرت کے ساتھ چلانے والے ہیں اور درود و سلام عقیدت و محبت امام الانبیاء فخر الرسل سرتاج انبیاء محبوب کبریاء جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات مقصود و محمود پر جو وجہ کائنات اور منبع ہدایت ہیں ہمارا یہ عقیدہ اور نظریہ ہے کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وجود مسعود و محمود کو رب الجلال نہ بناتے تو پھر اس کائنات کا کوئی ذرہ بھی وجود میں نہ آ سکتا اللہ سبحانہ و تعالی کا فضل اور کرم ہے کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو رمضان المبارک کی بابرکت ساعتیں عطا فرمائی ہیں اور ہم ان مبارک لمحات میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ ایام معدودات یہ گنتی کے چند دن ہیں یہ تمہارے پاس آئیں گے اگر تم محنت کر کے ان کو قیمتی بنا لوگے اللہ کو راضی کرنے کی تگو دو اور جستجو میں لگے رہو گے تو یہ قیمتی بن جائیں گے ورنہ سنت اللہ یہ ہے کہ کسی کے لیے اللہ تعالی وقت کو دن کو نہیں روکتے جس نے نفع اٹھانا ہے دن اس کے بھی گزر رہے ہیں اور جو لغو اور ہودہ کاموں میں لگ کر اپنا وقت ضائع کر رہا ہے رمضان کے دن ان کے بھی گزر رہے ہیں اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ یا یادین آ بنو اے ایمان والوں کتب علیکم السیام ہم نے تمہارے اوپر روزے کو فرض قرار دیا کتب علیکم السیام کما کتب علین من قبل جیسے ہم نے روزے کو فرض کیا تم سے پہلی امتوں پر لعلکم تتخون آگے پھر روزے کی فرضیت کا مقصد بتلا دیا کہ ہم نے جو تمہارے اوپر روزہ فرض کیا اس کی وجہ کیا ہے کیا ہم تمہیں بھوکا پیاسا رکھنا چاہتے ہیں کیا ہم یہ چاہتے ہیں کہ تم کھانے پینے سے باز آ جاؤ یا یہ ہے کہ کہیں اللہ کے خزانے میں معاذ اللہ رزق کی کمی آ گئی ہے کہ لوگوں کو کھانے پینے سے روک دو تاکہ ہمارے پاس کچھ ذخیرہ جمع ہو جائے جس طرح کسی بھی ریاست کی حکومتیں کرتے ہیں کس چیز کی قلت ہو اس کو جمع کر لو اپنے پاس اس چیز سے لوگوں کو منع کر دو تاکہ ہمارے پاس سٹاک جمع ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کے خزانے میں نہ کسی چیز کی کمی ہے نہ آ سکتی ہے نہ پہلے کبھی ہوئی نہ قیامت تک ہو سکتی ہے تو پھر یہ بھوکا پیاسا رکھنا کس لیے یہ روزہ کس لیے اس کا مقصد کیا ہے روزے کی فرضیت کا مقصد اول جو اللہ اپنے قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں فرمایا لَعَلَّكُمْ ہم نے روزہ تمہارے اوپر اس لیے فرض کیا ہے تاکہ تم متقی بن جاؤ تاکہ تم تقوی اختیار کرو اور تقوی نام ہے ہر اس عمل کو کرنے کا کہ جس سے اللہ سبحانہ وتعالی اپنے بندوں سے راضی ہو جائے خالق اپنی مخلوق سے رازق اپنی مرزوق سے مالک اپنی مملوک سے جس عمل سے راضی اور خوش ہو جائے اس کو کرنے کا نام تقوی ہے اور ہر اس عمل سے اپنے آپ کو بچانا اور محفوظ رکھنا کہ جو عمل اللہ کو ناراض کرنے والا ہو جو عمل میرے اور آپ کے خالق و مالک مولا و مشکل کشا کو ناراض کرنے والا ہو اس عمل کو چھوڑ دینے کا نام تقوی ہے اور اسی چیز کا حاصل ہے روزے کا رکھنا اگر ایک آدمی روزہ رکھ رہا ہے سحری کرتا ہے افطار تک بھوکا پیاسا رہتا ہے لیکن نیک اعمال اس کے دن کے اندر شامل نہیں ہیں وہ روزہ رکھ کے بھی نماز کو قضا کر رہا ہے وہ روزہ رکھ کے بھی قرآن کے ساتھ اس کا تعلق قائم نہیں ہے اس نے روزہ رکھا ہوا ہے لیکن پھر بھی وہ گناہوں میں مبتلا ہے جھوٹ بول رہا ہے غیبت کر رہا ہے دھوکہ دے رہا ہے بد نظری کے اندر مبتلا ہے اور طرح طرح کے گناہوں میں وہ مصروف عمل ہے تو اللہ تعالیٰ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحیح حدیث میں فرماتے ہیں کہ اگر روزے دار گناہوں سے باز نہیں آتا عبادت میں مشغول نہیں ہوتا اللہ کو اس کے بھوک اور پیاس کی کوئی حاجت نہیں اللہ تعالیٰ کو بھوکا رکھنے کا کوئی شوق نہیں ہے اگر وہ مقصد حاصل نہ ہو جس مقصد کے لیے رمضان کا مہینہ آتا فرمایا اگر وہ مقصد حاصل نہ ہو جس مقصد کے لیے اور روزہ رکھنے کا حکم دیا کہ رات کے اس پہر جب ہر طرف اندھیرے چھائے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ حکم دے رہے ہیں اٹھو میرے بندو اٹھ کر ساری کھاؤ روزہ رکھو پھر پورا دن کچھ نہ کھاؤ پورا دن اسی طرح سے گزار دو تو میرے دوستو میں اور آپ کوشش کریں کہ روزے کی روح کو حاصل کریں روزے کا جو مقصد ہے اس کو حاصل کرنے کے لیے دو اور جستجو میں لگ جائیں اپنے آپ کو کھپا دیں کہ ہماری زندگی کا یہ رمضان خوبصورت رمضان بن جائے ہماری زندگی کا یہ رمضان اللہ کو راضی کرنے والا بن جائے ہماری زندگی کا یہ رمضان اپنے گناہوں کی معافی کا رمضان بن جائے آج بیسوہ روزہ ہے یہ دن نہیں پتا چلے گا ایک خواب غفلت کی طرح سے ختم ہو کر چلے جائیں گے لیکن دیکھنا یہ ہے کہ میں اور آپ کیا کر رہے میرے اور آپ کا وقت کس طرح سے گزرا آج میں اور آپ اپنا محاسبہ کریں کہ ہم نے یہ جو بیس دن گزار دیے کیا ان بیس دنوں میں میرا کوئی عمل ایسا ہے جو عمل اللہ کو پسند آ جائے اور اللہ اس ایک عمل کی وجہ سے میری مغفرت کر دے اگر ہے تو اس عمل کو جاری رکھیں اس عمل کے اوپر دوام اختیار کریں اس کو اپنی زندگی کا لازمی حصہ بنا لیں اور گناہوں کے بارے میں رمضان المبارک کے مہینے میں خاص طور پر جو سب سے زیادہ گناہ کیا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں وہ جھوٹ بول رہے ہیں. روزہ رکھا ہوا ہے جھوٹ بول رہے ہیں دنیا کے چند ٹکوں کے مفاد کی خاطر چند پیسے کمانے کے لیے میرا تاجر اور روزہ رکھ کے جھوٹ بول رہا ہے چھوٹے سے مفاد کے لیے روزے کی حالت میں جھوٹ بولا جا رہا ہے اور ستم بالائے ستم یہ کہ ہم جھوٹ بولنے کو گناہ نہیں سمجھتے ہم نہیں سمجھتے کہ ہم گناہ کر رہے ہیں جی میں تو تجارت کر رہا ہوں میں تو جائز منافع کما رہا ہوں اور اس منافع کو کمانے کے لیے جھوٹ بولا جا رہا ہوں. حالانکہ گناہوں میں سب سے پہلا گناہ جس کے چھوڑنے کا حکم دیا گیا وہ جھوٹ ایک صحابی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں آئے نئے نئے مسلمان ہوئے فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بڑا گناہ گار ہوں میں شراب بھی پیتا ہوں میں زنا بھی کرتا ہوں میں چوری بھی کرتا ہوں میں جھوٹ بھی بولتا ہوں غیبت بھی کرتا ہوں سارے گناہ کرتا ہوں آپ نے فرمایا گناہوں کو چھوڑ دو فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی مرتبہ میں سارے گناہوں کو چھوڑنا میرے لیے مشکل ہے میں کیسے سب ساری عادتیں ایک ہی دفعہ میں کیسے چھوڑ دوں آپ کو ایک حکم مجھے فرما دے میں مر جاؤں گا وہ کام نہیں کروں گا آپ نے فرمایا اچھا یوں کرو کہ جھوٹ کو اپنی زندگی سے نکال جھوٹ چھوڑ دو بس انہوں نے فرمایا یا رسول اللہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں زندگی میں اب جھوٹ نہیں بولوں گا حضور کی خدمت اقدس سے اٹھے گھر میں گئے رات کا پہر ہے شراب پینے کے لیے دل کیا اور گلاس ہاتھ میں ہے جام لگانے کے تیار بیٹھے ہیں اچانک سے دل میں خیال آیا کہ اگر میں ابھی یہ شراب پی لوں اور صبح حضور کی مجلس میں جاؤں اور حضور پوچھیں بتاؤ شراب پی تھی تو میں کیا کہوں گا جھوٹ تو میں نے بولنا نہیں ہے اگر جھوٹ بولوں گا تو اپنا وعدہ ٹوٹے گا اور اگر سچ بتاؤں گا سارے مجمع کے سامنے میری ذلت اور رسوائی ہوگی حضور مجھ سے ناراض ہوں گے وہ جام اٹھایا اور پھینک دیا کہا نہیں شراب نہیں پیوں گا آج چوری کرنے کا دل کیا پہنچ گئے ہیں اسباب سامنے ہیں چوری کر سکتے ہیں دل میں خیال آیا کہ جس کی چوری ہو رہی ہے یہ کل حضور کے دربار میں جائے گا حضور سے کہے گا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری فلاں چیز چوری ہو گئی حضور مدینہ میں اعلان کروائیں گے کہ بتاؤ کس نے چوری کی ہے جھوٹ میں نے بولنا نہیں ہے اگر جھوٹ بولوں گا تو وعدہ ٹوٹے گا اور اگر اقرار کروں گا ہاتھ کاٹا جائے گا حضور ناراض ہو جائیں گے کہ کیسا مسلمان ہے جو چوری کرتا ہے تو فرمایا کہ نہیں چوری نہیں کرتا واپس آ گئے اور حضور کی خدمت اقدس میں آ کر کہا فرمایا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنی زندگی سے ہر گناہ کو ختم کر دوں بنیاد کیا ہے جھوٹ کا چھوڑنا جس کو میں اور آج میں اور آپ آج گناہ نہیں سمجھتے دھڑلے سے جھوٹ بولتے اس لیے سب سے پہلا کام ان مبارک ساتوں میں بھی روزے کی حالت میں بھی اگر ہم نے جھوٹ نہ چھوڑا ہم کب چھوڑیں گے اور دوسری چیز رمضان المبارک کے بابرکت مہینوں میں جو گناہ سب سے زیادہ ہوتا ہے ہمارے لوگوں کی غیبت کرنا بیٹھ کر ہماری مجالس کے اندر لوگوں کی عزتوں کو اچھالنا ان کی برائیاں بیان کرنا ان کی غیبت کرنا اور پھر آج انشاءاللہ اللہ تعالی شام سے اعتقاف شروع ہو جائے گا مسجد میں بیٹھے ہیں اعتقاف کی حالت میں ہیں روزے کی حالت میں ہیں اور بیٹھ کر آپس میں ایک دوسرے کی غیبتیں چل رہی ہیں اپنے آپ کو غیبت سے بچائیں اپنے اعمال کو سنبھالیں نیکی کرنا مشکل نہیں ہے اس نیکی کو سنبھال کر ایمان کے ساتھ قبر تک لے کر جانا یہ مشکل ہے اپنے اعمال کی حفاظت کریں اور رمضان المبارک کے اس آخری عشرے کے اندر اپنے آپ کو عبادات میں کھپا دیں یہ عشرہ جہنم سے نجات کا ہے اور حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو آدمی تین چیزوں کی حفاظت کر لے گا اللہ تعالیٰ اس شخص کو جہنم سے بری کر دیں سب سے پہلی چیز اپنے ایمان کی حفاظت کرنا اور روزانہ کی بنیاد پر اپنے ایمان کی تجدید کرنا یا اللہ مجھ سے جو غلطی ہوئی اس کو معاف کیجئے میں کلمہ پڑھ کر دوبارہ سے مسلمان ہوتا ہوں روزانہ کی بنیاد پر تجدید ایمان کرنا اور اپنے موجودہ ایمان پر اللہ کا شکر ادا کرنا امام اعظم سراج الامہ حضرت نعمان بن ثابت امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ فرمایا کرتے تھے جو آدمی یہ چاہتا ہو کہ وہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ اپنی قبر میں اتر جائے اس کو چاہیے کہ وہ روزانہ اپنے موجودہ ایمان پر اللہ کا شکر ادا کرے اس لیے کہ اللہ کا اصول ہے دستور ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ جس چیز کا بندہ شکر ادا کرتا ہے اللہ اس نعمت کو بڑھا دیتے اور اس کائنات کی سب سے بڑی نعمت ایمان کا مل جانا سب سے بڑی نعمت ایمان کا مل جائے تو اپنے ایمان کی حفاظت کریں اپنے ایمان پر اللہ کا شکر ادا کریں دوسری چیز توحید اپنے عمل کو اور اپنے عقیدے کو شرک سے پاک کرنا عقیدے کو شرک سے پاک کرنا یہ ہے کہ ہم اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں اور عمل کو شرک سے پاک کرنا یہ ہے کہ ہم اپنے اعمال کو ریاکاری سے محفوظ کر لیں لوگوں کو دکھلانے کے لیے کوئی عمل نہ کریں میں نماز پڑھ ہوں اس لیے نہیں کہ لوگ مجھے دیکھیں گے میں روزہ اس لیے نہیں رکھ رہا کہ لوگ کہیں گے یہ روزہ دار ہے میں تلاوت اس لیے نہیں کر رہا کہ لوگ کہیں یہ تلاوت کرنے والا ہے بلکہ جو بھی عبادت کریں خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے کریں ریاکاری کو اپنے عمل سے دور لے جائیں ہر عمل کے شروع میں اور آخر میں سوچیں کہ میں یہ عمل کس کے لیے کر رہا ہوں میں یہ عمل صرف اور صرف اللہ کو راضی کرنے کے لیے کروں اور دوسرا فرمایا کہ رمضان المبارک کے اس آخری عاشرے میں دوسرا عمل جامعہ کے اندر یہ روایت موجود ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی اپنے گناہوں پر نادم ہو کر رو پڑا اللہ کے ڈر سے رو پڑا اللہ تعالیٰ اس شخص کو جہنم کے عذاب سے بری کر دے ان آخری دنوں میں اللہ کے سامنے روئیں گڑ گڑائیں اپنے گناہوں پر ندامت کریں اللہ سے معافی مانگیں اور اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا گناہوں پر ندامت ہو جو قبولیت کے اوقات ہیں دعاؤں کے ان میں بجائے گپ شپ لگانے کے ان وقتوں میں آدمی بیٹھ کر دعا کرے اللہ سے مناجات کریں اللہ سے باتیں کریں اور تیسرا عمل حدیث پاک کے اندر آتا ہے جو آدمی کو جہنم سے بچانے والا ہے جس عمل کے ذریعے سے انسان کو جہنم سے نجات مل جاتی ہے تیسرا کام جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے اخلاق کو اچھا کرو اپنے اخلاق کو اچھا کرو اپنی گفتگو اور گفتار کو اچھا بناو ہماری زبان سے کوئی ایسی بات کسی کے سامنے یا کسی کی پیٹ پیچھے ایسی بات ہماری زبان سے نہ نکلے جس بات کی وجہ سے اگلے مسلمان کو تکلیف پہنچے اور حدیث میں فرمایا کہ مسلمان کی ضروریات کو پورا کرنے میں لگ جانا یہ ایسا عمل ہے جو انسان کو جہنم سے نجات عطا کر دیتا ہے اور چوتھا عمل جہنم سے پناہ مانگنا اس آخری عشرے کے اندر یہ مہینہ یہ عشرہ جہنم سے نجات کا ہے ہم روزانہ کی بنیاد پر جہنم سے پناہ مانگے یا اللہ ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو امام الانبیاء ہیں جو رحمت للعالمین ہیں جو معصوموں کے امام ہیں زندگی کے اندر ہر قسم کی خطا سے محفوظ ہیں ہر نماز کے اندر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگ رہے ہیں اللہ انی اعوذ کمن من عذاب و واعوذ بکا من عذاب جہنم اے اللہ مجھے قبر کے عذاب سے محفوظ فرما مجھے جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما آپ تو بخشے بخشائے ہیں آپ کے تو اگلے پچھلے سب معاف ہیں باوجود اس بات کے اتنا اللہ سے مانگنا کس لیے امت کو تعلیم دینے کے لیے امت کو تعلیم دینے کے لیے اور اس پورے عشرے کے اندر سب سے زیادہ اس دعا کا اہتمام کریں اللہم اجرنا من النار یا اللہ ہمیں جہنم سے محفوظ فرما اللہم اجرنا من النار اللہم اجرنا من النار مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں گھر سے نکلے مسجد میں آنے تک ہماری زبان پر دعا جاری ہو ہر نماز کے بعد کم سے کم سات دفعہ ہم اس دعا کو پڑھیں اور اس دھیان کے ساتھ پڑھیں کہ ہاں جس سے میں مانگ رہا ہوں وہ دینے والا ہے جس کے سامنے میں التجا کر رہا ہوں وہ بخشنے والا ہے وہ معاف کرنے والا ہے وہ مجھے جہنم سے آزاد کرنے پر قادر ہے اس اہتمام اور اس دھیان کے ساتھ ہم اس دعا کو پڑھیں کسرت کے ساتھ پڑھیں اور پانچواں عمل اس آخری عشرے کے اندر بلکہ زندگی کے ہر دن میں لیکن یہ عمل آدمی کو جہنم سے نجات دلانے والا ہے نمازوں کی حفاظت کریں اپنی نمازوں کا خیال کریں یقین مانے کتنے درد کی بات ہے کہ ایک آدمی رمضان کے اندر اپنی نماز کی فکر نہیں رمضان کا مہینہ چل رہا ہے ہر طرف نیکی کی فضاء ہے نماز کا وقت ہوتا ہے سارے لوگ مسجدوں کی طرف جا رہے ہیں وہ بیٹھا ہوا ہے اپنے کام کاج اس سے چند پیسے تو حاصل ہو جائیں گے لیکن اللہ کی رضا حاصل نہیں ہوگی اور اس سے بڑا بدبخت کون ہے جس سے اللہ ناراض ہو گئے جس سے بنانے والا ناراض ہو گیا جس سے مالک اور خالق ناراض ہو گیا اور نماز کا اہتمام کرنے پر فرمایا جہنم سے نجات جو آدمی پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کرتا ہے اللہ تعالی فرماتے ہیں میں اس کو پانچ انعام دیتا ہوں سب سے پہلا انعام یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے رزق کی تنگی کو دور کر دیتے ہیں آج ساری دنیا رزق کی تنگی کے لیے ماری ماری پھر رہی ہے فرمایا جو نماز کا اہتمام کرے گا اللہ اس کی رزق کی تنگی کو دور کر دیں گے جو رزق اس کے پاس ہے اللہ اس میں برکت دے دے اور دوسرا فرمایا اس کو قبر کے عذاب سے محفوظ کر دیا جائے قیامت کے دن نام عمال اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور پل سراج سے اس کو بجلی کی طرح سے گزار دیا جائے گا اور پانچواں انعام بغیر حساب کتاب کے اللہ اس کو جنت میں داخل کر دے بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل یہ کوئی چھوٹی بات ہے کل قیامت کے دن جس کا حساب شروع ہو جائے گا وہ مارا جائے گا کیا میں اپنی زندگی کا اللہ کو حساب دے سکتا ہوں تو اللہ تعالی کی طرف رجوع ہو کم سے کم رمضان کے مہینے میں تو ہماری کوئی نماز جماعت سے قضا نہ ہو ہماری کوئی نماز فضا نہ ہو اور چھٹا عمل سنتوں کا احتمام کرنا دن کے اندر جو بارہ سنتیں معقدہ ہیں جو آدمی ان سنتوں کا احتمام کرے گا اللہ تعالیٰ اس شخص کو جہنم سے بری کر دیں صبح کی دو سنتیں زہر کی پہلے کی چار اور بعد کی دو مغرب کی نماز کے بعد کی دو سنتیں اور عشاء کی نماز کے بعد کی دو سنتیں حدیث پاک میں آتا ہے جو آدمی ان بارہ سنتوں کا اہتمام کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے بری کر دے گا. معمولی سا عمل اور ساتواں عمل یہ کہ ہم جماعت کے ساتھ تکبیر اولا کے ساتھ نماز پڑھنے کا اہتمام تکبیر اولا کے ساتھ نماز پڑھنے اور کسی بھی مسلمان کی عزت کو حدیث پاک میں آتا ہے جو آدمی کسی مسلمان کی عزت اور ناموس کی حفاظت کرتا ہے اس حفاظت کرنے پر اللہ تعالیٰ اس شخص کی جہنم کی آگ سے حفاظت کرتے اور پاک میں آیا جو آدمی کسی مسلمان کے عزت کسی مسلمان کی ناموس کی پردہ پوشی کرتا ہے اس کے عیبوں کو چھپاتا ہے اللہ تعالیٰ دنیا میں اور آخرت میں اس کے عیبوں کو چھپائیں گے اللہ تعالیٰ اس مسلمان کو اپنی ستاری کی چادر میں لپیٹ کے رکھیں گے اس کے عیبوں کو لوگوں کے سامنے زہر نہیں کریں گے جو دوسروں کے عیبوں کی حفاظت کرے گا ان کو چھپائے گا اور فرمایا کہ جو آدمی کسی مسلمان کے عزت دری کرتا ہے اس اس کی کی پردہ پردہ پوشی کرتا ہے, اس کی پردہ دری کرتا ہے ہے دری اللہ تعالیٰ اس کی پردہ دری کرتے ہیں حتیٰ کہ وہ آدمی گھر میں بیٹھا ہوگا اللہ تعالیٰ لوگوں کی نظروں میں اس کو کتے اور خنزیر سے زیادہ زلیل کر دیں حدیث پاک کے الفاظ ہیں ہم لوگوں کی عزت کی حفاظت کریں لوگوں کے عائبوں کو چھپائیں نظر انداز کر دیں کسی کا محاسبہ کرنا کسی کا امتحان لینا کسی کا حساب کتاب کرنا یہ میرے اور آپ کی ذمہ داری نہیں یہ اللہ احکم الحاکمین کی ذمہ داری جو گناہ کر رہا ہے وہ اس کا اور اللہ کا معاملہ ہے ہاں اگر آپ کے متعلقین میں سے ہے آپ اس کو پیار سے سمجھا سکتے ہیں آپ سمجھائیں لیکن سمجھانا یہ ہے کہ جس کے اندر عائب ہے اس کو سمجھایا جائے تنہائی میں اور اس کی عزت کو اچھالنا یہ ہے کہ غلطی میرے اندر ہے اور کہاں دوسروں سے جا رہا فلا آدمی کے اندر گیا بلا آدمی کے اندر گیا ہم دوسروں کے ایپ دیکھتے ہیں اپنے ایپ نہیں دیکھتے خود بینی کی عادت ڈالیں اپنے آپ کو دیکھنے کی عادت ڈالیں کہ میں کیا کر رہا ہوں میرا عمل کیسا ہے میرے بارے میں کسی کو نہیں معلوم مجھے پتا ہے کہ میں کیا کر رہا ہوں میں کتنے پانی میں ہوں تو اس لیے لوگوں کی عزتوں کی حفاظت کریں اور آخری عمل رمضان المبارک کے ان بابرکت ساعتوں میں صلاة و تسبیح کا اہتمام کریں جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا حضرت